جناب ایسے چلے جی باتھ روم کی نہ لیٹرنگ ہے نہ باتھ روم ہے نہ مکان ہے یہ چھوٹا گائے خانے میں ہم رہتے ہیں جب ہم ووٹ منگن آئے تو ووٹ لے جی پیچھے مڑ کے نظر مارے تھا دے دا نہیں ہم وہ کریں گا یہ کریں گا ہم تو ہمیں دیں گا کوئی نہ کوئی جب میں ووٹ دیجیے آپ لوگ مطلب پورا کریں بس منو نہیں رہے مدثر بہت شکر گزار ہے آج ہم ملازم یہاں آئے یہاں آج تھوڑی کوئی آیا نہیں یہاں اس گاؤں کی حالت سدھارنے کے لیے اور اسے کلین بنانے کے لیے میں اپنے ویور سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کریں جو کہ یہاں کے بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر کا نمبر ہے انہیں بتائیں کہ جتنے جو سوچتا کہ مسائل اس گاؤں میں ہیں جو ابھی بھی کھلے میں یہ سوچ کرتے ہیں انہیں باتھ رومز فراہم کیے جائے انہیں ٹوائلٹس کی سہولت فراہم کی جائے تاکہ یہ بھی کلین انڈیا کا حصہ بن سکے بارہمولہ کشمیر سے میں میر یاسین کشمیر انہرڈ کے لیے